بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں سنامر. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ خیریت سے ہوں گے. آج ہم بنانے جا رہے ہیں آپ کے لیے لوکی ساگودانے کی کھیر. تو اس کے لیے یہاں پہ ہم نے 3 کپ دودھ لے کے اس کو بوائل کر لیا ہے. اب یہ دودھ ہمارا بالکل اچھے سے بوائل ہو گیا ہے. اب ہم اس میں 2 ہری الائچی ڈال دیتے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے یہاں پہ 4 ٹیبل اسپون ساگودانہ لے کے اسے تقریباً آدھے گھنٹے کے لیے واش کر کے اور بھگو کے رکھ دیا تھا. اب یہ اس میں ایڈ کر دیتے ہیں. یہ اچھے سے پھول گیا ہے یہاں پر, اسے اچھے سے مکس کر دیتے ہیں. فلیم ہم نے اس وقت میڈیم کیا ہوا ہے. اب اس میں لوکی ایڈ کر دیتے ہیں. یہاں پہ ہم نے 1 پاؤ لوکی لی تھی اور اس کو گریٹ کر کے رکھا ہوا ہے. یہ اس میں ایڈ کر دیتے ہیں. بہت ہی مزے کی یہاں پہ یہ کھیر بنے گی. انشاءاللہ آپ اپنے گھر میں ضرور ٹرائی کیجیے گا. اور اس کو میڈیم فلیم پر اچھے سے کک کرنا ہے. کھیر یہاں پہ دیکھیں اچھے سے یہاں پہ کک ہو رہی ہے. ہلکی ہلکی گاڑھی ہونا اسٹارٹ ہو گئی ہے. اب ہم اس میں چینی ایڈ کر دیتے ہیں. چینی آپ اپنے حساب سے کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. میں نے یہاں پہ 1 کپ چینی لی ہے. یہ اس میں ایڈ کر دیتے ہیں. حیدرآبادیوں کی خاص طور پہ شادیوں وغیرہ میں یہ بنائی جاتی ہے اور اس کو کدو بھی کہتے ہیں. لوکی کو وہاں پر کدو کی کھیر بھی کہا جاتا ہے. اب اس میں تھوڑا سا گرین فوڈ کلر ایڈ کر دیتے ہیں اس میں, تاکہ ہماری کھیر کی جو شکل ہے بہت اچھی آئے. یہ دیکھیں کلر ڈالنے سے یہ ہے کہ کھیر بہت اچھی زبردست لگے گی. اور اس کھیر کو بنتے ہوئے تقریباً 12 سے 15 منٹ لگیں گے آپ کو. بہت زیادہ ٹائم نہیں لیتی ہے. یہ دیکھیں بہت زبردست کلر آیا ہے. ہر 2 سے 3 منٹ بعد آپ کو اس میں چمچہ چلاتے رہنا ہے, تاکہ کھیر لگے نہیں. کھیر بنانے کے لیے زیادہ بہتر یہی ہے کہ آپ نان اسٹک کا پین لے لیں یا پھر ہیوی باٹم والا کوئی پین لیں, تاکہ کھیر لگے نہیں. یہ دیکھیں اب اس میں ہم تھوڑا سا پسا ہوا کھوپرا ایڈ کر دیتے ہیں. ون ٹیبل اسپون اس میں 4 مغز ایڈ کر دیتے ہیں, یعنی خربوزے کے بیچ. کھیر بناتے وقت اس کے کناروں پہ جو یہ ملائی جم جاتی ہے اسے ہٹاتے رہیں گے. اور اب اس کے اندر 4 سے 5 ٹیبل اسپون ہم کھویا ایڈ کر دیتے ہیں. یہ آپشنل ہے, اگر آپ کے پاس ہے تو آپ یوز کریں. اس سے کریمی ٹیکسچر آئے گا. بس یہ تیار ہونے والی ہے بالکل. اب اس میں 1 ٹی اسپون کیوڑا واٹر ایڈ کر دیتے ہیں. تقریباً 15 منٹ ہو گئے ہیں یہاں پر کھیر کو بنتے ہوئے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ ہمیں اتنی ہی تھک چاہیے. اور اچھے سے یہ بن گئی ہے. بس ہم فلیم کو آف کر دیتے ہیں, پھر آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتے ہیں. کھیر کو یہاں ہم نے ڈش آؤٹ کر دیا اور اس کو اوپر بادام سے گارنشنگ کی ہے اس کی. بہت ہی مزے کی کھیر بنی ہے, تو آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا. اللہ حافظ.